अच्छा, जिस प्रोग्राम में अब्दुल रब ने शुक्रिया अदा किया था, आपने से कितने ने सुना था? किसी ने नहीं सुना था क्या? अब्दुल रब आपके चाहने वाले लोग नहीं है क्या? सुने थे सर। सुने तो तारीफ कीजिए, सुने थे तो। चलिए अब बंद कर, अब सके अब बात करेंगे बाद में। चलिए सब लोग किताब निकाल लीजिए, तो स्क्रीन शेयर कीजिए, तो सफ़ा नंबर 157 फ़ौरन से। कौन करेगा आप में से? कोई भी कीजिए आप में से, देखता हूँ। प्रोफेसर कलीमुद्दीन अहमद, जल्दी कीजिए आप में से कोई भी। प्रोफेसर कलीमुद्दीन अहमद, पैदाइश वफात बताइए तो। कौन बताएगा आप में से? 1909, 8, कहीं कहीं 9 भी आता है क्या? और 1983, बोलिए। 1983 है, बोलिए, बोलने की कोशिश कीजिए। तो कलीमुद्दीन अहमद की पैदाइश क्या है? 1908, 1983। अब देखिए आले अहमद सुरूर प्रोफेसर कलीमुद्दीन अहमद के बारे में क्या कहते हैं। कहते हैं कि कलीमुद्दीन अहमद हमारे चोटी की नक्कादों में से हैं। मैं इन्हें एक बहुत अहम नक्काद ही नहीं, तनकीद का एक बहुत अच्छा मुअल्लिम भी समझता हूँ। नक्काद का काम सिर्फ बुत करी नहीं बल्कि बुत शिकनी भी है, और कलीमुद्दीन अहमद ने बहुत से बुत तोड़े। बताइए इनके बारे में कौल किसका है? आले अहमद सुरूर। तनकीद और तहकीक में जो सवाल बनते हैं दो अहम है, ये तो अक़वाल और किताबें तो आप मिला लेते हैं, चूँकि एक इनफरादी नहीं पूछता, किताबें कई एक तरफ देता है, फिर मुसन्निफिन एक तरफ। तो अक़वाल पर नज़र रखिए, अक़वाल निकाल लेंगे और अशार निकाल लेंगे तो बहुत लोगों से आगे हो जाएंगे। करें कि आले अहमद सुरूर, अभी आले अहमद सुरूर आपने पढ़ा था दोपहर में। अब आ जाइए यहाँ। कलीमुद्दीन अहमद ने तनकीद के मैदान में कदम रखा तो उर्दू दुनिया में जलजला सा आ गया। हो सकता है यही पूछ लिया जाए कि किस नक्काद के बारे में कहा गया कि उन्होंने जब कदम रखा तो उर्दू दुनिया में जलजला आ गया? बताइए। कलीमुद्दीन अहमद के बारे में कहा गया है। एक तनकीद निगार के अल्फाज में कलीमुद्दीन अहमद ईवान अदब में इस तरह दाखिल हुए जैसे कोई मस्त हाथी शीशा गर की दुकान में घुस जाए। यानी शीशा बनाने वाले घर में या दुकान में हाथी जब घुस जाएगा तो क्या करेगा? तोड़ फोड़ करेगा ना। ये भी इनकी सिफात में या इनके बारे में कहा जाता है। तो ये भी आपको याद रखना है कि किसके बारे में कहा जाता है, जल्दी बताइए। कलीमुद्दीन अहमद के बारे में। आगे देखिए, आगे आ रहा है कि इनकी तनकीद दरअसल मगरिब अदब और ख़ास तौर पर अंग्रेज़ी अदब से मरऊबियत के नतीजे मौजूद है। ये भी याद रखना है कि कलीमुद्दीन अहमद की तनकीद कहाँ से मुतासिर थी? मगरिबी अदब से। वाला तालीम के लिए इंग्लिस्तान गए थे, ये भी याद करना है। कहाँ गए थे? इंग्लिस्तान गए थे। वहाँ अंग्रेज़ी अदब का मुताला किया। R.F. ल्यूस जैसे बुलंद पाया नक्काश से फैज़याब हुए या फैज़ उठाया। प्रोफेसर का नाम क्या है इनका? याद रखिएगा, ठीक है। आगे आ जाइए। और जब हिंदुस्तान लौटे तो उनकी आंखों पर ऐसी ऐनक चढ़ी थी जब से अपनी ज़ुबान का अदबी सरमाया हकीर व बेवक़ात नज़र आता था। यानी वहाँ से जब लौटे तो अपनी ज़ुबान को भूल गए थे, यानी अपनी चीज़ों को भूलकर, अपने कवायद को भूलकर उन पर मगरिबी तनकीद का असर गलबा था, ठीक है। आगे आ जाइए। उनकी राय में उसका नज़र आतिश कर दिया जाना बेहतर है। किसका? यानी जो यहाँ तनकीदी बात चल रही थी, जब वहाँ से लौट कर आए तो इसको इस नज़र से देखते थे। इस शिद्दत और सख्त गिरी के बावजूद कलीमुद्दीन अहमद की तनकीद उर्दू अदब को बहुत फ़ायदा पहुँचाया। उन्होंने उर्दू तनकीद की जिस तरह रहनुमाई की और उसके सरमाए में जो बेशकीमत इजाफ़ा किया, उसे हमेशा कदर व मंजिलत की नज़र से देखा जाएगा। वह हमारे आहद के चंद बड़े नक्कादों में से एक हैं। चलिए आप में से कोई एक आदमी पढ़िए फ़ौरन इस पैराग्राफ को, ज़ोर से पढ़िए, कोई एक आदमी। ये इल्जाम बेबुनियाद नहीं कि कलीमुद्दीन अहमद मगरिब के जोश में इस हकीकत को फरामोश कर देते हैं। हम्म हम्म हम्म
हम्म हम्म ये हमेशा जो मगरबी अदब से मुकाबला करता है। हम्म मियाँ मियाँ देखिए हम्म जिसकी मकबूलियत किसी अहद में न हो सकी, हम्म उन्हें शेर सिर्फ सुफन नजर आई। देखिए गजल के बारे में क्या कहा, गजल के बारे में क्या कहा जी, आगे आइए। हम्म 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 चलिए। हम्म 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 जी, आगे आइए। हम्म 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 जब देखिए अब्दुल हक के बारे में क्या कहा, अब्दुल हक के बारे में क्या कहा जी, चलिए। हम्म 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 ये आले अहमद सुरूर के बारे में लिखते हैं, और आले अहमद सुरूर चूंकि उनकी तनकीद पर कोई मुफस्सल किताब नहीं है, मज़ामीन है सिर्फ। जी, आगे आइए। हम्म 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 आसमान का फर्क हम्म हम्म उन्हें अफसोस से फारसी शायरी के कोशाची हम्म शायरी की तवज्जो करते तो शायरी की दुनिया बदल चुकी होती। हम्म मुख्तसर ये कि कलीमुद्दीन अहमद ने उर्दू तनकीद में बुत शिकनी की खिदमत अंजाम दी। उनका ख्याल है कि यह काम जरूरी था। नई इमारत उसी वक्त तामीर हो सकती है जब पुरानी इमारत मिस्मार कर दी जाए। आगे लिखते हैं कि इन्हिदाम के बगैर तामीर मुमकिन नहीं। इन्हिदाम मतलब अगर उर्दू पुरानी इमारत को ढाना, पुरानी रिवायत को तोड़ना। अगर पहले से है और चाहते हैं कि कोई ये नई डिजाइन का के एतबार से खूबसूरत तैयार करें, तो इसके लिए ये जरूरी होगा कि इसको तोड़ करके जगह को खाली करें, तभी हम बना सकते हैं। जी तो मुमकिन नहीं है। जी इन्हिदाम के बगैर तामीर मुमकिन नहीं। अगर उर्दू के नकाइस बयान किए जाते हैं तो इसका मकसद सिर्फ ये है कि उर्दू इंशा परवाज इन नकाइस से सही हासिल करे और इनसे बचकर एक बेहतरीन अदब की तख्लीक में मुताबिक हो जाए। अब देखिए जो अक़वाल आ रहे हैं, जो अक़वाल आ रहे हैं उस पर नज़र रखिए कि इन्होंने क्या कहा, किसके बारे में कहा। अब आगे आज ये कह दें कि कलीमुद्दीन अहमद की ये दलील यकीनन वज़न रखती है। उनकी ये इंतहा पसंदी, ये मगरिब परस्ती और ये बुत शिकनी उर्दू तनकीद के लिए ज़रूरी थी, और उससे बहरहाल फ़ायदा पहुँचा। जहाँ हद से बढ़ी हुई मुरव्वत का दौर दौरा हो, और जहाँ बुज़ुर्गों की लग्जरियों पर उंगली उठाने वाला ख़तावार ठहराया जाता हो, वहाँ यकीनन एक ऐसे ही सख्त गिर नक्काद की ज़रूरत थी। वो बड़े मशहूर है ना कौल के, बुज़ुर्गों की ख़ता पकड़ना भी एक ख़ता है ना। तो वहाँ एक माशरे में कोई ऐसा होता है जो किसी कुछ नहीं समझता है और उससे फ़ायदा भी होता है। तो करेंगे तारीफ़ व तौसीफ़ की पहली इंतहा के बाद नुक्ताचीनी की ये दूसरी इंतहा थी। दोनों दो तरफ बात थी। जब कहते हैं ना कि पानी अब सर से ऊंचा जा रहा है, तो यही होता है। उर्दू तनकीद में एतदाल और तवाज़ुन की राह हमवार की, उसका एतराफ़ सुरूर साहब ने इन लफ्ज़ों में किया। अब देखिए आले अहमद सुरूर ने कलीमुद्दीन अहमद के बारे में ये एतराफ़ किया। क्या किया है? इन्हें महज मगरिब का अंधा मुक़ल्लिद और मार्कसी तनकीद का कट्टर मुखालिफ कहकर टाला नहीं जा सकता। इनकी इंतहा पसंदी से चिढ़ने के बजाय उनका संजीदगी से मुताला करना चाहिए। किन के बारे में यह बात कही है?
کلیم الدین احمد کے بارے میں پروفیسر علی احمد سرور نے یہ بات کہی ہے. آگے آ جائیے. کریں دوسری اہم بات یہ کہ انہوں نے ادب کی آفاقیت پر زور دیا. انہوں نے کہا کہ کچھ بنیادی قدریں ایسی ہیں جو ساری دنیا کے ادب کو ایک رشتے میں پروتی ہیں، اور اعلیٰ درجے کے ادب میں کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو اسے زندہ رکھتی ہیں. اس لیے کسی زمانے کا اچھا ادب بعد کے زمانوں کے لیے بیکار نہیں ہوتا. وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ جو حضرات تنقید کے مغربی اصول اور مشرقی اصول کی بات کرتے ہیں وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ ادب کو اس طرح کھانوں میں تقسیم کر دیا جائے تو دنیائے تنقید، دنیائے ادب، دنیائے خیال سب درہم برہم ہو جائے گی. یعنی کلیم الدین احمد کا کہنا ہے کہ ساری تنقید ایک ہے، یہ نہیں کہ مشرقی الگ ہے مغربی الگ، ایسا کچھ نہیں ہے. ماحول کا اثر ضرور ہوتا ہے انسان پر بھی اور ادب پر بھی، لیکن کلیم الدین احمد کی رائے ہے کہ اس اثر کو بہت زیادہ اہمیت نہیں دی جانی چاہیے. ادب آفاقگیر ہے، یعنی ادب عالمی ہونا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ ہندوستان کا ادب الگ ہے، پاکستان کا ادب ہے، بنگلہ دیش کا ادب ہے، رانچی کا الگ ہے، بہار کا الگ، ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور انسان کے بنیادی افکار و احساسات سے وابستہ ہے. اگر ایسا نہ ہوتا تو یہ کس طرح ممکن تھا کہ ایک انگریز فرانسیسی ادب سے اور ایک فرانسیسی روسی ادب سے لطف اندوز ہو سکے. اگر تقسیم کر دیا جائے تو ظاہر سی بات ہے ایک اردو کا پڑھنے والا طالب علم عربی کی لکھاوٹ سے ناواقف ہو جائے گا، اس کی زبان سے، اس کے مفہوم سے، اس کے ادب سے، ہے نا. اسی طرح مثال دیا. اسی طرح ان کا محکم عقیدہ ہے کہ شعر و ادب کو نہ محض نفسیات کی کسوٹی پر پرکھا جا سکتا ہے، نہ صرف مارکسزم کی روشنی میں اس کا مطالعہ کیا جا سکتا ہے. ادب کو بہرحال ادبیت کے معیار سے ہی پرکھا جانا چاہیے. انہوں نے لکھا، کنہوں نے؟ بولیے. کلیم الدین احمد نے. کیا کہتے ہیں کہ نقاد نہ فرائڈ کا خوشاچی ہوتا ہے اور نہ مارکس کا مقلد. وہ فرائڈ اور مارکس دونوں کے نظریوں میں سے کچھ مفید باتیں لے سکتا ہے، شرط یہ کہ مفید اور غیر مفید، درست اور نادرست کی سمجھ ہو. ضرورت اس کی ہے کہ ہم ادب کو ادب سمجھیں اور اسے ادب کی حیثیت سے جانچیں. بتائیں کس کا قول ہے؟ کلیم الدین احمد. ایک دوسرا قول دیکھیے، کہتے ہیں ادب کے بارے میں، ادب کی دنیا ایک ہے، اس میں الگ الگ چھوٹی چھوٹی دنیایں ہیں، خود مختار حکومتیں نہیں. یعنی ایسا نہیں دنیا الگ ہے لیکن مختاری طور پر کوئی نہیں کہے کہ نہیں بہار کا ادب الگ ہے، یو پی کا الگ ہے، جو بنگال کا الگ ہے، ایسا نہیں ہو سکتا. شاعری کا مدعا آج بھی وہی ہے جو 2000 سال پہلے تھا، اور فنون لطیفہ کے بنیادی قوانین، شاعری کے اصولی باتیں ساری دنیا میں ایک ہیں. یہ کلیم الدین احمد کا کہنا ہے کہ ادب ہماگیر ہونا چاہیے، اس کو ٹولی میں اور جماعت میں نہیں بانٹنا چاہیے، یعنی محدود ہو کر رہ جائے گا ادب. اب دیکھیں کہہ رہے ہیں کہ ادب کی دنیا ایک ہے تو اسے جانچنے کے پیمانے بھی یکساں ہونے چاہیے. کلیم الدین احمد کے محدود مقاصد کو ناپسندیدگی کی نظر سے، ادب کے محدود مقاصد کو ناپسندیدگی کی نظر سے دیکھتے ہیں، اور وہ اصول دریافت کرتے ہیں جن کے بغیر ادب کی پرکھ ممکن نہیں، کیونکہ ادب پہلے ادب ہے بعد میں کچھ اور. کیا کہتے ہیں دیکھیے، اشتراکی کوچا گردوں سے وہ اس لیے بیزار ہیں کہ انہوں نے شاعری کو پیغام یعنی پروپیگنڈے کا آلہ بنا دیا، حالانکہ وہ پیغمبری کو حقارت کی نظر سے نہیں دیکھتے اور اس بارے میں بہت متوازن نظریہ پیش. پہلے ادب ہے بعد میں کچھ اور ہے تو کلیم الدین احمد کا بھی نہیں، سرور کا بھی ہے، علی احمد سرور کا بھی ہے جی. لیکن جو لفظ جنہوں نے کہا، جو نقل کیا گیا، ہم کو اس پر یاد رکھ لینا ہے کہ کون لفظ کیسا ہے اور کون کس طرح سے ادا کرتے ہیں. ٹھیک ہے، چلیے. اب یہ کیا کہتے ہیں، میں یہ نہیں کہتا کہ پیغام اور شاعری میں کوئی بیر ہے، شرط یہ کہ پیغام شعری تجربہ بن جائے. دیکھیے ان کا الگ کا طریقہ الگ ہے نا، مفہوم تو ایک ہی لیکن طریقہ الگ ہے کہنے کا. اب ایک کال اور دیکھیے، ترقی پسندوں سے انہیں گلہ ہے کہ اس اعلان کے باوجود کہ فن بڑی چیز ہے، تخلیق بڑی نعمت ہے، حسن کاری کوئی الزام نہیں اے دوست. دیکھ رہے ہیں، گلہ کرتے ہیں. فن بڑی چیز ہے جی شعر ہے، فن بڑی چیز ہے، تخلیق بڑی نعمت ہے، حسن کاری کوئی الزام نہیں اے دوست. کہتے ہیں کہ ترقی پسند اور حسن کاری میں شروع سے آخر تک ایک طرح کا بیر رہتا، جبکہ حسن کاری کے بغیر شعر و ادب کا وجود میں آنا ممکن ہی نہیں. وہ شاعری کو موسیقی اور مصوری سے بلند رتبہ دیتے ہیں، کیونکہ شعر بیک وقت نغمہ بھی ہے اور تصویر بھی، مگر اس کے سوا کچھ اور بھی. اس لیے ان کی نظر میں شعر میں جلوہ حسن کی متلاشی ہے،
لیکن اس فکر کو بھی ڈھونڈتی ہے جو فن کو رفعت عطا کرتی ہے۔ بہت صاف لفظوں میں کہا، جو انہوں نے شعر کہا نا، اس سب بات کا خلاصہ یہ ہے۔ دیکھیے اب کیا ہے، صرف حسن نہیں کریں ادب دو چیزوں کے اتحاد کا نام ہے، انسانی تجربات اور حسن صورت۔ ایسا نہیں کہ صرف جملے کسے جا رہے ہیں، تعریف بیان کی جا رہے ہیں اور سچائی سے دور ہیں، حقیقت سے ناآشنائی ہے۔ کر انسانی تجربات، اور تجربات میں جو بات آتی ہیں وہ حقیقت پر مبنی ہوتی ہے، اور حسن کا تعلق کس سے ہے؟ تخیل سے ہے، ماورائی چیزوں سے ہے۔ اب کہہ رہے ہیں کلیم الدین احمد کہتے ہیں کہ ادب دو چیزوں کے اتحاد کا نام ہے، انسانی تجربات اور حسن صورت۔ اسی پر تنقید کیا تھا نا، ترقی پسند تحریکوں پر، صرف کہہ رہے ہیں کہ اے دوست حسن رکھو، حسن کوئی یہ نہیں ہے۔ کلیم الدین احمد کے خیال میں تنقید کا واسطہ ادراک سے ہے، تأثرات سے نہیں۔ دیکھیے ہو سکتا ہے یہ پوچھ لے تو کہ ان کی تنقید بہت جو ہے کہ اہم ہے، تو اگر یہ پوچھ لے گا، چونکہ کلیم الدین احمد متاثر ہو کر کسی بات کو لکھنے کا قائل ہی نہیں ہے، بلکہ وہ پرکھنے کا قائل ہیں کہ صحیح اور غلط کیا ہے، اس کو لکھیے۔ اور اردو ادب میں تأثرات بہت چلتے ہیں، تأثرات مطلب یہ ہے کہ متاثر ہونے والی بات، اور آج بھی چلتا ہے۔ تأثراتی تنقید کو تنقید مانتے ہی نہیں۔ اب یہ سوال یہ بھی آ جائے گا، تأثراتی تنقید کو کون ایسے نقاد تنقید نہیں مانتے، بتائیے؟ کلیم الدین احمد۔ اچھا، تأثراتی تنقید میں کیا ہوتا ہے؟ دیکھیے، لچھے دار جملوں، چلتے ہوئے فکروں کو وہ تنقید کے لیے مہلک سمجھتے ہیں۔ ان کے نزدیک دیکھیے کیا لکھتے ہیں اب، تنقید میں اس کی ضرورت ہے کہ خیالات کو اس صفائی سے ظاہر کیا جائے کہ غلط فہمی کا احتمال باقی نہ رہے۔ یہ بات کس نے لکھی ہے؟ کلیم الدین احمد نے۔ یعنی ایسا جملہ نہیں لکھا جائے کہ صرف تعریف ہو، ایسا لگے کہ میرا کوئی اپنا ہے اس کے بارے میں تعریف کر دیا جائے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اس لیے وہ خود لفاظی اور عبارت آرائی سے پرہیز کرتے ہیں۔ ان کے اسلوب کو تجزیاتی اسلوب کہا جاتا ہے۔ ان کی نثر میں قطعیت پائی جاتی ہے، یعنی وہ جو کچھ کہنا چاہتے ہیں بالکل وہی بات قاری کے ذہن نشی ہوتی ہے۔ اس میں کسی طرح کا ابہام نہیں ہوتا۔ حوالوں اور مثالوں سے وہ اپنی بات کو زیادہ مدلل اور باوزن بنا دیتے ہیں۔ ان کی نثر میں رعنائی و دلکش نہیں۔ ان کی تنقید پڑھنے والا زبان و بیان کے لطف سے محروم رہتا ہے، لیکن اس کا یہ فائدہ ضرور ہے کہ قاری کی ساری توجہ موضوع پر مرکوز رہتی ہے۔ اچھا دیکھیے یہاں سے کلیم الدین احمد کی کچھ چیزیں ہیں۔ کلیم الدین احمد اپنی تحریروں کے ذریعے اردو شعر و ادب کی دنیا میں ایک انقلاب عظیم برپا کر دینا چاہتے تھے۔ یا تو نہ ہو سکا، مگر ان کی کوششیں نتیجہ خیز ضرور ثابت ہوئیں۔ دیکھیے کیا کیا ہے ان کی تحریروں سے جو نتیجہ نکلا ہے، یہ انہی کی تحریروں کا اثر تھا۔ کن کی؟ کلیم الدین احمد۔ ٹھیک ہے، اشتراکی ادب کا طلسم ٹوٹا، محض پیغمبری کو شعر و ادب کے مقام سے فروتر سمجھا جانے لگا، اور ادب کو ادب کی کسوٹی پر پرکھنے کا چلن عام ہوا۔ بتائیے کس کی تحریروں کا نتیجہ ہے؟ کلیم الدین احمد کی تحریروں کا یہ نتیجہ ہے۔ دوسرا جی، فروعی اور غیر ضروری مباحث کے بجائے ادب کے بنیادی مسائل توجہ کا مرکز بننے لگے۔ بتائیے، بولتے چلیے۔ کلیم الدین احمد۔ آگے آ جائیے، ان کے تحریروں سے ادب کی آفاقیت کا احساس پیدا ہوا اور ان بنیادی قدروں کی تلاش شروع ہوئی جو ادب کو زمان و مکان سے بلند کرتی ہے۔ بتائیے، کلیم الدین احمد۔ جہاں تصویر کا صرف ایک رخ دیکھا جاتا تھا اور کوتاہیوں کی گرفت جرم سمجھی جاتی تھی، وہاں خامیوں کی طرف انگلی اٹھانے کا حوصلہ پیدا ہوا، بت پرستوں کو بت شکنی کا ہنر آیا۔ بولیے، چلیے آگے آ جائیے۔ اہل قلم نے ان سے یہ سیکھا کہ تنقید، تجزیے، موازنے اور گول مول رائے پر ختم نہیں ہو جاتی، اسے فیصلے بھی سنانے پڑتے ہیں، صاف اور دو ٹوک۔ کلیم الدین احمد۔ یہ سب یاد رکھنا ہے، چونکہ یہ اہم سوال ہے، یہ گائیڈ وغیرہ میں کم ملیں گے، اور یہاں سے جو چیز آپ لکھ کے ماریں گے تو آپ کے پاس دلیل کے ساتھ پڑھ رہے ہیں، آپ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں پڑے گی کہاں لکھا ہے، کس کتاب میں لکھا ہے۔ آخری پیراگراف ہے، میں چاہوں گا کہ آپ میں سے کوئی دوسرا کوئی پڑھیے۔ کون پڑھے گا؟ ہوں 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 ہوں
सुखन हाय गुफ्तनी। हम्म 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 हाँ हम्म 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 जो अक़वाल इसमें है वो अक़वाल अगर आप याद कर लेते हैं तो फिर अलग से आपको कुछ याद करने की ज़रूरत नहीं है। यही किताबें जो छोटी छोटी किताबें जैसे उर्दू अदब की तनकीदी तारीख है और ये है, और इसी तरह जो है एक दो किताबें और यहीं से सवालात बनते हैं। बाकी आप गाइड है जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसको ध्यान रखिए। ये किताब में जो अक़वाल आ रहे हैं उसको गौर से पढ़िए। नागा करेंगे 50 लोग एडमिशन लिए हैं जिसमें 15 लोग हैं जो मुसलसल पढ़ रहे हैं, तो जाहिर सी बात है जो पढ़ेंगे वो आगे बढ़ेंगे। आप नहीं आएंगे तो हम कब तक आपको हम मोटिवेशन देंगे, चाहे कोई कब तक आपको नसीहत करेगा। तो ये कलीमुद्दीन अहमद ख़त्म हो गए। अब मोहम्मद हसन अस्करी हमारे निसाब में नहीं है तो इनको हम छोड़ देते हैं। आगे आ जाइए। मुझे लगता है इसके बाद खुर्शीदुल इस्लाम भी नहीं है हमारे यहाँ। पढ़ लीजिएगा लेकिन एक मरतबा कम से कम। प्रोफेसर मोहम्मद हसन आप पढ़ चुके हैं ड्रामे में, इनको छोड़ दीजिए। अब गोपी चंद नारंग अपने यहाँ दाखिली निसाब हैं। मिल गया। हाँ, प्रोफेसर गोपी चंद नारंग। सबसे पहले आप पैदाइश वक्त बता दीजिए हमें एक मरतबा, जल्दी बताइए। तो उनको हम पढ़ेंगे, पहले हम निसाब देख लेते हैं, ठीक है। पढ़ा देंगे उसको भी। कितना बड़ा है? अच्छा एक कॉल देख लीजिए, कुछ नहीं तो एक कॉल ही दो कॉल देख लेते हैं। प्रोफेसर मोहम्मद हसन, जल्दी बताइए पैदाइश वफात। 1926। 31 है मोहम्मद हसन का। कुछ भी बोल रहे हैं आप लोग। मोहम्मद हसन 1926 2010। चलिए ये कॉल माइक बंद कीजिए आप लोग। प्रोफेसर मोहम्मद हसन, माइक बंद कर लीजिए। अब अदब महज ज़िंदगी का वफा पेशा अक्स नहीं, उसका मेमार भी है और उसका रहबर भी। वह इंसानी शऊर और अज़्म की तश्कील में अमली तौर पर हिस्सा लेता है। वह उनको नए ख्यालात से ही आशना नहीं करता बल्कि इंसानों की ज़हनी बुलूगत और बेदारी में हिस्सा लेता है। ये कौल किसका है? प्रोफेसर मोहम्मद हसन का। अब कहीं कहीं से मैं आपको दिखा देता हूँ इनके अक़वाल को। इन देखिए खूब अच्छे से नज़र रखिएगा सफ़ा पर, मैं कहीं कहीं से पढ़ूँगा। वो कहते हैं, देखिए इसी पैराग्राफ के आखिर में लिखा हुआ है, वो तरक्की पसंद अदब और जमालियाती अक़दार को एक दूसरे का हरीफ नहीं बल्कि एक दूसरे का मददगार व मुआविन मानते हैं। फ़िक्र व फ़न की इम्तजाज से ही आला अदब वजूद में आता है। ये बात किसने कही है? अच्छा, उसके ऊपर देखिए एक और कौल है कि हर दौर के संजीदा अदब का मुताला लाजमी तौर पर मुसन्निफ़ का मुताला, असर का मुताला और आफाकी अक़दार का मुताला बन जाता है। देख लिए, हर दौर के संजीदा अदब का मुताला लाजमी तौर पर मुसन्निफ़ का मुताला, असर का मुताला और आफाकी अक़दार का मुताला बन जाता है। चलिए पैराग्राफ जो शुरू हो रहा है वहाँ लिखा है अदबी तनकीद 1954 मज़ामीन का मजमुआ है, ठीक है। और नीचे आइए, एक जगह देखिएगा, देखते रहिएगा। इनकी एक किताब का नाम है शेर नौ। पूछता है कभी कभी, ये तरतीब लगाने में देता है, पूछता है शेर नौ किसी किताब है। शेर नौ 1961 में। देखिए एक कौल है इस किताब के अंदर कि हमारे तनकीद निगारों को याद रखना चाहिए कि अदब पहले आर्ट है और बाद को कुछ और। इस पर फ़न के उसूलों का इतलाक़ होगा। शायरी का कोई मौजू और मकसद क्यों न हो, उसे सबसे पहले आला अदब पारा होना चाहिए। अगर कोई शायरी इस मेयार पर पूरी नहीं उतरती तो वह कितनी ही कामयाब और कारामद क्यों न हो, वह अदब में जगह नहीं पा सकती। आर्ट का पहला काम जबालियाती एहसास की तस्कीन है। ये सवाल आ चुका है शायद एक मरतबा। ये आखिरी लाइन का आखिरी टुकड़ा मिला आप लोगों को?
آرٹ کا پہلا کام جمالیاتی احساس کی تسکین ہے. کس نے کہا؟ جلدی بتائیے. محمد حسن نے. اب دیکھیے اسی پیراگراف کے اخیر میں دیکھیے ڈاکٹر شارب ردولوی کی کتاب ہے جدید اردو تنقید. دیکھیے ایک اقتباس: تخلیق دراصل 3 سطحوں سے ہو کر گزرتی ہے. وہ اپنے کلاس کا ٹھیک ہے، تھوڑا اور پڑھا دیتے ہیں. گزرتی ہے. وہ اپنے مصنف کی ذات کا اظہار بھی ہوتی ہے، اس کے عصری شعور کی آواز بھی، اور اس دور سے پیدا ہونے والی آفاقی اقدار کی گونج بھی. اس لیے ہر دور کے سنجیدہ ادب کا مطالعہ لازمی طور پر مصنف کا مطالعہ، عصر کا مطالعہ اور آفاقی اقدار کا مطالعہ بن جاتا ہے. یہ بات کس نے کہی ہے؟ ڈاکٹر شارب ردولوی نے. ٹھیک ہے. اچھا، محمد حسن شیر نو کے ایک مضمون میں کیا لکھتے ہیں؟ دیکھیے لکھتے ہیں کہ ادب سماج کا آئینہ ہے، اور اس آئینے میں سماج کے عکس ہزار طریقے پر پڑتے ہیں. کبھی فرد کے شعور و لاشعور سے مرتب تصویروں کے ذریعے، تو کبھی عمرانی زندگی اور سیاسی عمرانی. ٹھیک ہے، عمرانی. یہ لفظ تھوڑا دیکھ کے ہم کو بتائیے گا، عمران ہوتا ہے یا عمران؟ مجھے یاد ہے مطلب عمرانی زندگی نا. چلیے. اور سیاسی ہنگاموں کی پرکشائی کی شکل میں. یہ بات کس نے کہی ہے؟ چلیے ہاں، ان کی ایک کتاب ہے جو بار بار پوچھی جاتی ہے، دہلی میں اردو شاعری کا فکری و تہذیبی پس منظر. کسی کتاب ہے؟ محمد حسن کی کتاب ہے. آگے آ جائیے. اب مجھے لگتا ہے چھوڑنا پڑے گا. اچھا، آگے کون کون سے نقاد باقی رہ گئے؟ ایک تو یہ گوپی چند نارنگ اور فاروقی. کل پڑھا دیں گے دونوں کو، چونکہ یہاں نیٹ ختم ہو گیا ہے. کسی کو کچھ پوچھنا ہے جلدی پوچھ لیجیے. کسی کو کچھ پوچھنا ہے تو پوچھ لیجیے.